جيكني وقت جيكني وقت بنگل کي سمجھايو تا او ما هي چاچے گورام جي پگ پنهنجي هٿن سان ما پاڻ ان جي مٿي تي پارائيس عزت ۽ احترام ۽ معافي به وٺندو سان پر جي ضد جي جبل تا دشمن نه لٿو تن جي پي جي پگ پر جي ڪري يو دشمن مجھو بنگل ضد کن نہ تھو نہ مذات پی جی ہی پگ میں جو ونگ تھی دئی میں جو ونگ پگ دیوس تھا اجے ہی وٹ پگ ایا ان پگ کے ان سنبھالے رکھ جائے کہ مجھے بابے جی پگ عزت ہے احترام سے رکھ جائے دریا خان جو تو کہ حکم پیا عرض پیا دادلو اچھی ہوتا پریشان پاس آتا پاس آتا ہیلے سر اڑتے اڑتے دادلا تم جو پریشان ہے بس جلدی نکل جائے پولیس گوٹ کا باہر پوتی ہے ماں پنجے کھنسا لسی آنا ہے چلو ماں ونیا تو دادلا بابا ہے امر جی پارت ہو جائے چلو دادلا ماں ونیا تو اے ہاں وہ ہے اے ہاں ويو امائي بابا جي بارت هو جي او کو بھی فکر نہ کجا کو بھی دشمن تا کہ کچھ بھی نہ کرے سکے تو تو کو بھی فکر نہ کجا اے دادلا کو بھی دشمن تا کہ تا جي مارٹي هو وقت اچھا تو پریشان نہ ٿي دادلا کو بھی دشمن تا کہ نقصان کو نہ پہنچائي دو دادلا تو پریشان نہ ٿي کو بھی دشمن تا کہ کو بھی نقصان نہ پہنچائے سکن کو بتا بتا ہاں بتا چاہے جو جمرو سے کو بھی دشمن تھا کہ نقصان کو کو جائے دادلا کو بھی دشمن تھا کہ نقصان نہ پہنچائے سکن دو پریشان نہ تھجا پریشان نہ تھجو تا بھائی جڑا واسا عزت جو دشمن کھڑا ہو گیا گدا ہو بے وقوف کیو جی واسا جے کو عزت ہے دشمن تھی سکے تو تھی پے ہاں واسا جے کو عزت ہے دشمن تھی پے وہ دوست نہ تھی تو زندگی بھر دوست نہ تھی تو وہ ہن دشمنا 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 ایدرا خان پانجی عزت ہے غیرت دے کرے رت جو دریا پہ پار کرے ویندو ڈسوس ڈسوس سلام رہی دعا تھی گھرے ہمت ہوتی آئے تھے نظر کھڑی تھی ہمت ہوتی